ڈاکٹر موزمبیر میاں اجاز ہمیانہ افضل شاہی کی قیادت میں آنے والے کارواں کو دل کی اتھا گہرائیوں کو انشاءاللہ شکست ہوگی، انشاءاللہ بھارت کے ٹکڑے ہوگے، انشاءاللہ
شام جناب جناب جاوید اقبال دل کی اتھا کے رنگوں سے خوش آمدید کہتے ہیں. ست بسم اللہ جی آیا ریلی کو ہم دل کی اتھا گہرائیوں سے خوش آمدید کہتے ہیں. ریلی کی قیادت جناب رانا زاہد فاروق جناب سات بسم اللہ جی آیا